الله ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتخذ الله إبراهيم خليلا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبد الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. میرے ساتھ مل کے پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اطہر پر درود پاک پڑھ لینے کے بعد برادران السلام دعا ہے اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے. برادران ملت آج کی نشست میں انشاءاللہ تعالیٰ کچھ باتیں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مذکور سے متعلق عرض کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میری مدد فرمائے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے خلیل ہیں اور خلیل کا معنی ہوتا ہے گہرا دوست. جو آیت مقدس میں خطبہ شریف کے بعد تلاوت کی فرمایا گیا ہے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ کا نام بعض نے کہا کہ شافی تھا اور بعض نے کہا کہ مٹلی تھا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد محترم کا نام طارق تھا
تا الف را اور خا تاریخ کا. حضرت تاریخ پکے مومن اور پکے مسلمان تھے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا کا نام آزر تھا. بعض لوگوں نے یہ کہا بلکہ آج بھی کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر تھا. یہ بات ذہن میں رکھیں کہ بالکل غلط ہے. عقیدہ اہل سنت والجماعت میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ان کا نام ان کے والد کا نام طارق تھا, آزر چچا کا نام تھا. اب وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ والد کا نام آزر تھا, وہ قرآن مجید و فرقان حمید کی اس آیت مبارکہ کو دلیل بناتے ہیں کہ دیکھیں صاحب, قرآن مجید و فرقان حمید میں کہا گیا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ, اور یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے والد آزر سے کہا تو علماء اہل سنت جواب دیتے ہیں کہ عربی زبان میں باپ پر بھی اب بولا جاتا ہے اور چچا پر بھی اب بولا جاتا ہے, تو بعض لوگوں کو اس سے صحب ہوا اور لوگ آزر کو آپ کا والد کہنے لگ گئے. لیکن حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بات کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں ہمیشہ پاک رحموں سے پاک پشتوں سے پاک رحموں میں منتقل کیا گیا, یعنی حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے آبا و اجداد میں کوئی بھی کافر اور کوئی بھی مشرک نہیں, وہ سب کے سب مومن اور سب کے سب مسلمان. دوسری بات, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ان کے والد کا نام آزر تھا, تو وہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آزر بت پرست تھا, آزر بت گر تھا, آزر بت بنایا کرتا تھا, وہ بت کی پرستش کیا کرتا تھا. ظاہر سی بات ہے کہ جو غیر اللہ کی پرستش کرے, غیر اللہ کو معبود مانے, تو بتائیے وہ مشرک ہے یا نہیں. تو جب مشرک ہے تو کیا مشرک کے لیے دعا کی جا سکتی ہے؟ مشرک کے لیے تو دعا نہیں کی جا سکتی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دعا ہے کہ جو بہت مشہور ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی ربنا اغفر لی ولی والدی, اے اللہ تبارک و تعالی میری مغفرت فرما, میرے والدین کی مغفرت فرما. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین پکے مومن اور پکے مسلمان تھے. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ آزر ان کے والد کا نام تھا, یاد رکھیں کہ یہ بات بالکل غلط ہے. ان کو صحب ہوا اور انہوں نے اس بات کو مشہور کیا, اور حیران کی ہوتی ہے کہ عرب دنیا میں جو حضور علیہ السلام کے شجرہ مقدسہ پرنٹ ہوتے ہیں, جو چھاپے جاتے ہیں, ان میں جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام آتا ہے تو اسی باکس کے اندر, آپ ذرا نیٹ پر جا کر یا عرب دنیا میں شجرے کو ملاحظہ فرمائیں, اسی باکس کے اندر یہ جہاں حضرت ابراہیم کا نام لکھا ہو وہاں پر آزر کا بھی نام لکھا جاتا ہے اور طارق کا بھی نام لکھا جاتا ہے. تو ذہن میں رکھیں کہ آپ کے والد محترم کا نام یہ طارق تھا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جو یہ فرمایا گیا کہ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اور اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنا دوست کب بنایا؟ اب مفسرین کرام کی ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابراہیم کی پیدائش سے پہلے ہی اپنا دوست بنا لیا, اور اس کا اظہار کسی خاص موقع پر کیا گیا. اور یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو ابراہیم لفظ ہے نا, یہ سوریانی زبان کا لفظ ہے, اور عربی میں اس کا معنی ہوتا ہے ابرحیم. اردو میں ہم معنی کریں تو ہوگا مہربان باپ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بہت زیادہ مہربان تھے, بہت زیادہ شفیق تھے, اپنے بچوں پر بہت زیادہ مہربان, اپنے علاقے والوں پر بہت زیادہ مہربان.
انسانوں پر بہت زیادہ مہربان، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابراہیم کہا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے حسن میں اور ان حسین باتوں میں یہ بات بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وقت آخر تک کبھی بھی اکیلے کھانا تناول نہیں فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں کو مہمان بنا کے لاتے اور خود بھی کھاتے اور اپنے مہمانوں کو بھی کھلاتے۔ آج ہمارے یہاں اگر مہمان آ جائے تو ہماری چہروں پر، ہماری پیشانیوں پر بل پڑ جاتے ہیں، ہماری پیشانیوں پر تو کم پڑتے ہیں، ہمارے گھر کی عورتوں کی پیشانیوں پر زیادہ بل پڑ جاتے ہیں۔ حالانکہ اگر اسلام کا مطالعہ کیا جائے تو فرمایا گیا کہ مہمان اپنا رزق ساتھ لے کے آتا ہے، اور جب گھر سے رخصت ہوتا ہے تو گھر والوں کے گناہ کو بھی ساتھ لے جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو ہمارے یہاں مہمانوں کی کوئی قدر و منزلت نہیں ہے، لیکن گاؤں دیہات کے اندر اب بھی الحمدللہ مہمانوں کی قدر و منزلت ہے، عرب دنیا کے اندر اب بھی مہمانوں کی قدر و منزلت ہے، اور ہمارے یہاں مہمانوں کو بہت سمجھا جاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بھی اکیلے کھانا تناول نہیں فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اہل علم فرماتے ہیں کہ تین تین میل کا سفر کرتے، جب بھوک لگتی تو تین میل کا سفر کرتے، جب کھانے کا وقت ہونے لگتا تو کسی کو مہمان بنا کے لاتے، اپنے گھر میں بٹھاتے، دسترخوان بچھاتے، کھانا رکھتے اور خود بھی تناول کرتے اور مہمان کو بھی کھلاتے۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک روز کسی شخص کو مہمان بنا کے لائے۔ اب وہ شخص مجوسی تھا، یعنی مسلمان نہ تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا، کھانا دسترخوان پہ رکھا۔ جب وہ شخص کھانا شروع ہوا کہ حضرت ابراہیم نے کہا کہ کھاؤ، جب وہ کھانا شروع ہوا، نوالا اس نے اٹھایا تو اس نے اللہ کا نام نہیں لیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کے بندے، اللہ کا رزق ہے، اللہ کا نام لے کے کھاؤ۔ تو وہ حضرت ابراہیم سے کہنے لگا کہ کون اللہ؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، ساری بات بتائی توحید سے متعلق۔ وہ کہنے لگا کہ میں اللہ تعالیٰ کو، میں تمہارے رب کو نہیں مانتا، میں تو 70 سال سے مجوسی ہوں، میں تمہارے 2 لقموں کے لیے اپنے باپ دادا کا دین نہیں چھوڑ سکتا۔ جب اس نے یہ کلمات کہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چہرے ناز کا رنگ سرخ ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، کھڑے ہو، نکلو یہاں سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے اپنے گھر سے نکال دیا۔ اللہ تبارک و تعالی کہ وہی نازل ہوئی، حضرت ابراہیم پر وہی آئی۔ اللہ تعالی نے فرمایا، ابراہیم، باوجود اس کے کفر کے میں 70 سال اس کو کھلاتا رہا اور تم اسے 2 لقمے نہیں کھلا سکے، اور تم نے اسے گھر سے نکال دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کی تلاش میں نکلے، اسے لے کر کے آئے اپنے وہاں، دوبارہ گھر میں دسترخوان بچھایا، کھانا لگایا۔ وہ کہنے لگا، ابراہیم، آپ بڑے عجیب آدمی ہیں، پہلے جب میں آیا تو آپ نے گھر سے نکال دیا، اور اب آپ مجھے دوبارہ لے کے آئے اور پھر کھانا سامنے رکھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وحی سے متعلق معاملہ اس کے سامنے رکھا۔ اب جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ معاملہ سامنے رکھا تو وہ تھاڑے مار مار کے رونے لگ گیا اور کہنے لگا، الہی، مجھ جیسا کوئی لئیم نہیں ہے اور تجھ جیسا کوئی کریم نہیں ہے۔ تو وہ حضرت ابراہیم کے ہاتھوں پر اس نے کلمہ پڑا اور مسلمان ہو گیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے کھانا تناول نہیں فرماتے، بلکہ مہمان لاتے، خود بھی کھاتے اور مہمان کو بھی کھلاتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ جو کہا گیا کہ اللہ تعالی نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا، اور میں نے آپ سے کہا کہ مفسرین جو فرماتے ہیں
کہ پیدائش سے پہلے ہی ابراہیم کو اللہ نے اپنا دوست بنایا، لیکن اس کا اظہار کسی خاص موقع پر کیا گیا. اب وہ مواقع کیا ہیں اس پر بھی مفسرین نے گفتگو کی ہے. مثلاً کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو مال و زر سے نوازا، بہت جانور حضرت ابراہیم کے پاس، گائیں، بکرے، بکریاں، جائیداد بہت حضرت ابراہیم کے پاس. کہ مفسرین فرماتے ہیں کہ ان جانوروں کی دیکھ بھال کے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں 5000، یا بعض نے کہا کہ 500 حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہاں کتے رکھے ہوئے تھے. اور ان کتوں کی خوبی کیا تھی کہ ان کے گلوں کے اندر سونے کے پٹے ڈلے ہوئے تھے، اب وہ حفاظت کرتے تھے جانوروں کی. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے علاقے میں موجود ہیں کہ اچانک اللہ کے ذکر کی آواز آتی ہے کہ کوئی ہے کہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ اللہ کے ذکر کی آواز سنی تو اس آواز کی طرف کہ کہاں سے آ رہی ہے اور کون ہے، تلاش میں نکلے. ایک پہاڑ پر پہنچے، محسوس کیا کہ یہیں سے اللہ کے ذکر کی آواز یہاں کہیں نہ کہیں سے آ رہی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک غار میں داخل ہوئے. مفسرین فرماتے ہیں کہ ایک فرشتہ بشکل انسانی اس غار میں موجود تھا اور وہ اللہ کا ذکر کر رہا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام آنکھ بند کر کے بیٹھ اور اللہ کا ذکر سننے لگ گئے. اللہ اکبر، ذکر سنتے رہے تو اچانک ذکر کی آواز بند ہو گئی. آپ نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی تو وہ شخص بالکل خاموش ہو گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا ہوا، اتنی اچھی آواز اور اتنے اچھے انداز میں تم میرے رب کا ذکر کر رہے تھے، مجھے میرے رب کا ذکر سنا. وہ کہنے لگا ابراہیم مفت میں نہیں سناؤں، کچھ مال دو پھر میں تمہیں اللہ کا ذکر سناؤں گا. فرمایا کیا چاہیے؟ اس نے کہا آپ کے پاس جتنی گائیں ہیں سب مجھے دے دے، میں آپ کو اللہ کا ذکر سناؤں گا. حضرت ابراہیم نے کہا اچھا وعدہ؟ کہاں وعدہ. فرمایا چلو آج سے میری ساری گائیں کے مالک تم ہو، مجھے تم اللہ کا ذکر سنا. وہ اللہ کا ذکر سنانے لگا، سناتا رہا سناتا رہا. حضرت ابراہیم بھی سنتے رہے، پھر وہ خاموش ہو گیا. حضرت ابراہیم نے کہا اب کیا ہو؟ کہ جتنا مال دیا تھا اتنے کا سنا دیا، اب اور لو. فرمایا اچھا میرے پاس جتنے بیل ہیں سب کا مالک آج سے تم ہو، سناؤ مجھے اللہ کا ذکر. وہ اللہ کا ذکر سنانے لگا، پھر خاموش ہو گیا. حضرت ابراہیم نے کہا اب کیا ہوا؟ کہ جتنا مال دیا تھا اتنے کا سنا دیا. حضرت ابراہیم نے سارے بکرے دے دی، ساری بکریاں دے دی، ساری جائیداد دے دی. اور اس کے بعد جب وہ خاموش ہوا تو فرمانے لگے اب میرے پاس صرف میری جان ہے، تو میری جان بھی لے لے اور مجھے تو میرے پاس پروردگار کا ذکر سنا. اللہ اکبر، وہ کہنے لگا ابراہیم آپ کتنے عظیم انسان ہیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اتنی جائیداد کے مالک ہونے کے باوجود آپ کو مال و زر سے کوئی دلچسپی نہیں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے اتنی دلچسپی ہے. اللہ اکبر. تو مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ وہ وقت تھا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا دیا. بعض مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو گھر تھا یہ سڑک کے کنارے تھے، اور میں نے آپ سے کہا کہ حضرت ابراہیم اکیلے کھانا تناول نہیں فرماتے، لے آتے خود بھی کھاتے مہمان کو بھی کھلاتے. ایک مرتبہ بابل کے اندر کہ جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام رہتے تھے شدید قحط سالی ہو گئی، بارش نہیں ہو کے دے رہی تھی، ہریالی نہیں اگ رہی تھی، گندم ختم، جانور کمزور ہو رہے تھے،
اب غذا بالکل ناپائید ہو چکی، اب لوگ بڑے پریشان ہوئے، کیا کیا جائے، یہاں تو پورے علاقے میں شدید قحط سالی، کیا کریں؟ تو سارے لوگ سر جوڑ کے بیٹھے، کسی نے کہا کہ دیکھو سب لوگوں کے تندور بجھ سکتے ہیں، یعنی آج کے دور میں کہوں کہ کچن بند ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ والوں کے لنگر کبھی بھی بند نہیں ہو سکتے، تو چلو اللہ کے نیک بندے حضرت ابراہیم ہیں، ہم حضرت ابراہیم کے گھر ڈیرا ڈالتے ہیں، اللہ اکبر، بابل کے سارے لوگ، مرد، عورتیں، بچے، یہ حضرت ابراہیم کے گھر پہ آئے۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا حضور قید سالی ہو گئی، آپ کو معلوم ہے ہریالی اگ کے نہیں دے رہی، جانور کمزور ہو گئے، اب کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ہم کھائیں تو کہاں سے کھائیں؟ حضرت سارا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیاری اہلیہ، انہوں نے کہا حضرت ابراہیم سے، اے میرے خاوند، میرے سرتاج، آپ کی اور ہماری گندم آتی ہے نا مصر سے، مصر میں جو آپ کا خلیل ہے، آپ کا دوست ہے، جب بھی گندم چاہیے ہوتی ہے وہ بھیجتا ہے، 10 بورے 15 بورے 20 بورے، آپ ذرا ملازموں کو بلائیں، بورے دے دیں، سواریاں دے دیں، ایک چٹھی لکھ دیں، اور اپنے مصر کے خلیل، مصر کے دوست سے کہے یہاں پر قید سادی ہو گئی ہے، یہ میں نے اپنے غلاموں کو بھیجا ہوا ہے، تو ان کے بورے آپ گندم سے بھر دیں، جب یہاں پر قید سالی ختم ہو جائے گی، ہمارے پاس گندم آئے گی، تو ہم بھی آپ کو دے دیں۔ کہا ٹھیک ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خالی بورے منگوائے، ملازموں کو بلایا، سواریاں دے دی، بورے دے دیے، ایک چٹھی، مصر میں جو حضرت ابراہیم کا خلیل تھا، گہرا دوست تھا، اس کے نام پر لکھ کے دے دی۔ اب یہ ملازمین وہاں پر پہنچے، اور جب اس کے سامنے چٹھی دکھائی، بورے رکھے، تو وہ کہنے لگا حضرت ابراہیم کو چاہیے تو میں دیتا ہوں، ان کی اہلیہ کو چاہیے تو میں دیتا ہوں، اتنے وافر مقدار میں 400-500 بورے تمہیں بھر کے نہیں دے سکتا، یہاں پر بھی قید سالی ہے۔ اب وہ سارے لوگ مایوس ہو گئے، نا امید ہوئے، اور نا امیدی کی حالت میں جب لوٹنے لگے شہر بابل کی طرف، تو کسی نے تجویز دے دی کہ دیکھو یار، ہم جب وہاں پہنچیں گے تو شام کا وقت ہوگا، رات کا وقت ہوگا، اور وہ سارے لوگ تو انتظار کیے بیٹھے کہ ابراہیم علیہ السلام کا جو مصر کا خلیل ہے، وہاں سے گندم کے بورے آنے والے، یہ تو بڑی مشکل ہو جائے گی، وہ تو ایک آسرا لے کر کے آئے ہیں۔ تو کسی نے کہا بھائی کیا کریں؟ کہا ایسا کرو، ان خالی بوروں کے اندر ریتی بھر لو، بجری بھر لو، مٹی بھر لو، اور بوروں کے منہ سی دو، جب ہم وہاں پر پہنچیں گے اور وہ جب دیکھیں گے کہ یہ جب گئے تھے تو خالی بورے لے کے گئے تھے، اب جب آئے ہیں تو بورے بھرے ہوئے ہیں، یقیناً حضرت ابراہیم کے دوست نے گندم دے دی ہے، سو جایا کہ صبح ہمیں اچھا ناشتہ ملے۔ کہ ٹھیک ہے صاحب، اس تجویز کو پسند کیا گیا، خالی بوروں کے اندر مٹی بھر لی، ریتی بھر لی، بجری بھر لی، بوروں کے منہ سی دیے، سواریوں پہ لاد کر یہ لے آئے۔ واقعتاً رات ہو چکی تھی، اور سارے لوگوں نے دیکھا، خوش ہو گئے، مہمان جتنے تھے، گندم آ گئی، صاحب مصر میں جو ابراہیم کا خلیل ہے اس نے گندم بھیج دی، دیکھو کتنا اچھا دوست ہے ابراہیم کا، مصیبت کے وقت کو کام آئے۔ اس طرح کی باتیں ہونے لگی، اب سب سو گئے۔ صبح ہی صبح حضرت سارا سلام اللہ علیہا یہ بیدار ہوئی، بیدار ہونے کے بعد سوچا چل جو سواریاں گئی تھی، بورے آ گئے ہوں گے، چلو دیکھتی ہوں۔ جب اپنے مکان کے صحن میں آئی، خوش ہو گئی، چاروں طرف بورے ہی بورے رکھے ہوئے تھے، اور سب کے سب بھرے ہوئے۔ حضرت سارا آگے بڑھی، حضرت سارا نے ایک بورے کے جب منہ کو کھولا، مفسرین فرماتے ہیں اللہ تعالی نے اس ریتی، بجری اور مٹی کو نفیس گندم میں تبدیل فرما دیا۔ بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے، کوئی مجھ سے پوچھے تو میں کہوں گا، کیونکہ سنی ہوں، میں کہوں گا اللہ نے اپنی نیک بندی حضرت سارا کے ہاتھوں کی برکت سے
اس ریتی بجری کو نفیس گندم میں تبدیل فرما دیا۔ اللہ والوں کے ہاتھ لگ گئے نا، اللہ والوں سے نسبت ہو گئی نا۔ دیکھے آپ حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ فقیرانہ لباس زیب تن کیے ہوئے ایک مقام پر رونق افروز ہے۔ ایک تاجر ہے، اپنا تجارتی قافلہ لے کر سواریوں پر بورے رکھے ہوئے اور بوروں میں شکر ہے، لے کے جا رہا ہے بیچنے کے لیے۔ دیکھا ایک جگہ پر چھاؤں ہے، تھوڑی دیر آرام کر لیتا بیٹھ گیا۔ حضور بابا صاحب ادھر برابر میں بیٹھے ہوئے، کوئی سلام دعا نہیں کی۔ بابا صاحب نے اس کو سلام کیا، فرمایا ان بوروں کے اندر کیا ہے؟ وہ سوچنے لگا فقیر آدمی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں کہوں شکر ہے تو چینی مانگ نہ لے۔ کہنے لگا بابا جی اس میں نمک ہے۔ بابا صاحب نے فرمایا اچھا تم کہتے ہو نمک ہے تو پھر نمک ہی ہو۔ اب وہ آرام کرنے کے بعد اٹھا اور تجارتی قافلہ لے گیا سیدھا منڈی میں، جب فروغ کے لیے پہنچا سارے تاجر آ گئے، کیونکہ تاجروں کو پتا تھا یہ اچھی چینی لے کے آتا۔ کہا بوروں میں کیا ہے؟ کہا تم نہیں جانتے میں تو شکر کا کام کرتا ہوں، ظاہر سی بات ہے شکر ہی لے کے آیا۔ کہا اچھا ذرا کھولو تو صحیح۔ جب بورے کا منہ کھولا تو تاجروں نے کہا بے وقوف بناتا ہے، ہم نمک لے کر کے آیا ہے اور کہتا ہے شکر ہے، یہ دیکھو یہ تو نمک۔ دوسرا بورا، تیسرا بورا، چوتھا بورا، سب میں نمک۔ اب بڑا پریشان ہو گیا، بیٹھ گیا سوچتے ہوئے یہ کیا معاملہ ہوا۔ اپنے ہاتھوں سے بورے بھروائے، اپنے سامنے بورے بھروائے شکر کے، اس کا منہ بند کیا اور یہ نمک۔ سوچتے سوچتے پھر آیا کہ میں اس مقام پر بیٹھا تھا اور وہ صاحب کے جو فقیرانہ لباس پہنے بیٹھے تھے وہ کوئی معمولی فقیر نہیں، وہ یقیناً اللہ کو کوئی بندہ۔ کہ میں نے اس سے کہا کہ اس میں نمک ہے تو اس نے کہا کہ تم کہتے ہو نمک ہے تو نمک ہی ہوگی۔ چنانچہ کہا دوبارہ سے ان بوروں کے منہ سیو، سارے بوروں کے منہ سی دیے، سواریوں پر لاد دیے گئے۔ اب جان موج کے اسی مقام سے گزرا، اس نے اتفاق کے بابا صاحب علیہ رحمان اس مقام پر بیٹھے ہوئے۔ اللہ اکبر آیا، اب سر پہ جوتے پڑے نا، اب پتا چلا کہ اللہ والوں کا مقام کیا ہوتا ہے۔ اب سلام کیا، اب عزت کے ساتھ، اب اوپر نہیں بیٹھ رہا جوتے پڑے، اب قدموں میں بیٹھ گیا۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ کے بندوں میں سے بعض بندے ایسے ہیں کہ جن کا تم لباس دیکھو نا تو گھن کھا، لیکن جانتے ہو اللہ کی بارگاہ میں ان کا کیا مقام ہے؟ فرمایا وہ اگر کسی بات پہ قسم کھا بیٹھے تو اللہ تعالیٰ ان کی قسموں کو پورا فرماتا ہے۔ دیکھے نا حضور غوث پاک فرمایا کرتے تھے کہ مجھے قسم ہے جب تک میرا رب مجھے نہیں کھلائے گا میں نہیں کھاؤں گا، جب تک میرا رب مجھے نہیں پلائے گا میں نہیں پیوں گا۔ فرماتے وقت آ گیا اللہ تعالیٰ مجھ سے کہتا عبد القادر تجھے میری قسم ہے کھا تو میں کھاتا تھا، تجھے میری قسم ہے پی تو میں پیتا تھا۔ اللہ اکبر، اب قدموں میں بیٹھ گیا۔ بابا صاحب نے فرمایا کیا معاملہ، یہ کیا لے کے جا رہے ہو بوروں کے اندر؟ اس نے کہا حضرت اس میں شکر ہے، اس میں چینی ہے۔ بابا صاحب مسکرائے، فرمانے لگے اچھا تم کہتے ہو شکر ہے تو پھر شکر ہی ہوگی۔ اللہ اکبر، فوراً اٹھا اور جا کر کے بورے کو سواری سے نیچے اتارا، جب منہ کھولا اللہ تبارک و تعالی نے نمک کو پھر شکر میں تبدیل فرما دیا۔ دیکھے نا حضرت بابا فرید تو اللہ کے نیک بندے ہیں اور حضرت سارا تو اللہ کے خلیل کی اہلیہ ہیں، تو حضرت ابراہیم کی زبان میں یہ اثر ہے تو ایمان سے بتاؤ کیا حضرت سارا کے مقدس ہاتھوں میں اثر نہیں ہوگا، برکت نہیں ہوگی؟ حضرت سارا نے جب بورے کھولے، جتنے بورے کھولے اللہ تعالی نے سب کو نفیس گندم میں تبدیل فرما دیا۔ اللہ اکبر، حضرت سارا بہت خوش ہو گئی، مہمان آئے ہیں، اب چلو خواتین بلا لی گئی، گندم کو پیسا گیا، آٹا بن گیا، اب روٹیاں پکنا شروع ہو گئی، پراٹھے دلنا شروع ہو گئے۔ بلکہ مفسرین نے بات لکھی، میں حیران ہوتا ہوں، مفسرین فرماتے شیر مار جو آج کے دور میں ہم کھاتے ہیں اسی کی کچھ اسی طرح سے شیر مال حضرت ابراہیم کے دور میں بھی موجود تھے، اب شیر مال بننا بھی شروع ہو گئے۔ اللہ اکبر، یہ ساری تیاری مہمانوں کے لیے ہو رہی ہے۔
ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام سو رہے ہیں، بیدار ہوئے۔ اب میں حیران ہوتا ہوں اللہ والوں کا تعلق اللہ سے کتنا مضبوط ہوتا ہے۔ اس لیے ذہن میں رکھیں یہ بات کہ ہم اگر سو جائیں نا تو ہم اگر وضو سے ہو تو ہمارا وضو ٹوٹ جاتا ہے، لیکن نبیوں کا وضو نہیں ٹوٹتا، نیند سے انبیاء و مرسلین کا وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ حضور نے فرمایا ہماری آنکھیں سوتی ہیں لیکن ہمارے دل بیدار رہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے، اپنی اہلیہ کو دیکھا مصروف ہے، روٹیاں پکانے میں، پراٹھے پکانے میں، شیر مال بنانے میں مصروف ہیں، تو اپنی اہلیہ کی طرف دیکھا اور مسکرائے اور فرمانے لگے سارا یہ گندم کہاں سے آ گئی، اتنی گندم یہ کہاں سے آ گئی؟ عرض کی میرے حضور، میرے سرتاج، میرے خاوند، وہ آپ نے بھیجے تھے نا ملازمین بورے دے کر، تو مصر کا جو آپ کا خلیل ہے نا اس کے یہاں سے یہ گندم آئی ہے۔ فرمانے لگے سارا یہ بات غلط ہے، مصر کے خلیل کے پاس سے نہیں آئی، یہ میرے عرش کے خلیل رب جلیل کے یہاں سے آئی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کو ابراہیم کے یہ الفاظ اتنے پسند آئے، فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیم خلیلا، اور اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنا دیا۔ اب یہ بات ذہن میں رکھے کہ جو اللہ کے جتنا قریب ہوتا ہے اس کا امتحان بھی پھر ویسا ہی ہوتا ہے، جو اللہ کا جتنا زیادہ محبوب ہوگا اس کا امتحان پھر ویسا ہی ہوگا۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جتنا میں اللہ کے راستے میں ستایا گیا کوئی نبی اور کوئی رسول نہیں ستایا گیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے امتحانات لیے گئے، میں بتاؤں آپ کو چاند اور سورج سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش ہوئی، سلطنت نمرودی سے مقابلہ ہوا، تنہا ابراہیم ہے اور پوری سلطنت ایک طرف، مقابلہ ہوا، آنکھ میں ڈالے گئے، لاڈلے فرزند کو ذبح کرنے کا حکم مل گیا۔ اللہ کے راستے میں ایک وقت آیا کہ اپنے وطن کو چھوڑنا پڑا، اپنے ملک کو، اپنے شہر کو چھوڑنا پڑا، ہجرت۔ ایک وقت آیا کہ حکم ہوا اپنی اہلیہ اور اپنے بچے کو بیابان وادی میں چھوڑا، حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی اہلیہ اور بچے کو چھوڑا۔ 80 سال کی عمر تھی حضرت ابراہیم کی، حکم ہوا کہ ابراہیم ختنہ کرو، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسی وقت آلہ لیا، یعنی تیز دھار چیز لی، اور اپنے ہاتھوں سے حضرت ابراہیم نے اپنی ختنہ کی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وہی آئی ابراہیم تم نے اس کام میں اتنی جلدی کیوں کی؟ عرض کی مولا تیرا حکم تھا اور تیری حکم میں پوری بجا آوری کروں، میں ایک لمحہ بھی اس میں گویا ادھر ادھر ہو جائے میں اسے پسند نہیں کرتا۔ 80 سال کی عمر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ہے وہ اپنی ختنہ کی۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے فضیلتیں بھی بہت عطا فرمائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں کئی چیزوں کو رواج ملا، اس کی طرف بھی میں آتا ہوں۔ حضرت ابراہیم کی فضیلتوں میں یہ فضیلت کہ حضرت ابراہیم اپنے ماں باپ سارے پیغمبروں کے والد ہیں، پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے بھی والد حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ ہر آسمانی دین میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی اور اطاعت ہے، ہر دین والے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعظیم کرتے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد قربانی ہے، حج یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے۔ حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ کی پہلی تعمیر کرنے والا، یعنی اسے گھر کی شکل دینے والا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ اللہ اکبر۔ دیکھیں یہ گھر اللہ کا کتنا پیارا گھر ہے کہ اس کو تعمیر کرنے والا بھی اللہ کا نبی ہے اور اینٹے اور گارا دینے والا بھی اللہ کا نبی ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ اسماعیل علیہ السلام لاد گارا دے رہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اینٹوں پہ اینٹ رکھ رہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب اینٹ رکھتے جائیں گے جو دیوار اونچی ہوگی
تو اب بلندی کی ضرورت تو پڑے گی نا, کوئی سٹول ہو, کوئی سیڑھی ہو, کوئی اونچی چیز ہو. حضرت ابراہیم جس پتھر پہ کھڑے ہوئے ہیں, یہ پتھر خود بخود بلند ہونا شروع ہوتا ہے. اللہ اکبر, جب کعبہ تعمیر ہو گیا تو واپس آ گیا وہ مقام ابراہیم جو آج کعبے کے پاس لگا ہوا ہے, اس پر حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان ہیں. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ والوں کے نشانات کو مٹا دیں گے, گنبد خضرا کو ختم کر دیں گے, مزارات کو مٹا دیں گے, اللہ تعالی نے کعبے کے ساتھ ہی ابراہیم کے قدم کے نشانات رکھے. فرمایا مٹا سکتے ہو تو مٹا کے دکھا, مٹا سکتے ہو تو مٹا کے دکھاؤ. اور اللہ اکبر, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کئی سیکیورٹی والے اس مقام ابراہیم کی حفاظت کرتے ہیں. یعنی وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں نشانات کو مٹا دیں گے, وہی لوگ اس مقام ابراہیم کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ اکبر, حضرت ابراہیم نے کعبہ بنایا, اسی کی طرف سجدے ہونے لگ گئے. اللہ اکبر, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایک بار کفار نے کیا کیا, معاذ اللہ, حضرت ابراہیم کو شہید کر دیا جائے. کفار نے کئی شیر حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ چھوڑ دی, کہنے لگے ابھی یہ شیر جائیں گے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جسم ناس کو کھا جائیں گے. معاذ اللہ, جیسی شیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب پہنچے, اپنی زبان سے حضرت ابراہیم کے تلوے چاٹنا شیروں نے شروع کر دیے. اللہ اکبر, یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت میں سے ایک بات, اور ایک اور بڑی شاندار بات ہے. امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے مردہ بچوں کی, وہ بچے کے جو بچپن میں فوت ہو جاتے ہیں, بڑے ماں باپ پریشان ہوتے ہیں, صاحب ہمارا بچہ فوت ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن یہاں پر یہ بات سنو, اگر کسی کے ساتھ یہ معاملہ ہوا وہ سنے کہ امام احمد فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے مردہ بچے, یعنی وہ جو بچپن میں انتقال کر جاتے ہیں, عالم برزخ میں حضرت ابراہیم اور حضرت سارا ان کی پرورش فرماتے ہیں, ان بچوں کی پرورش فرماتے ہیں. تو وہ ضائع نہیں ہوا, یہ بات ذہن میں رکھنا, وہ ضائع نہیں ہوا. اللہ تبارک و تعالی یقیناً ان کو روز قیامت ہمارے ساتھ جمع کر دے گا, یقیناً جنت میں اللہ تعالی ہمارے بچوں کو ہمارے ساتھ جمع کر دے گا. سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بال سفید ہوئے. ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کسی کے بال سفید نہیں ہوئے, سب سے پہلے آپ کے بال سفید ہوئے. حضرت ابراہیم نے سب سے پہلے ناخون کاٹے, مونچھوں کے بال ترشوائے, زیر ناخ کے بال دور کیے. حضرت ابراہیم کے دین میں یہ باتیں فرض تھی, اور دین مصطفیٰ میں یہ باتیں سنت ہے. سب سے پہلے پاجامہ اگر کسی نے زیب تن کیا ہے تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے زیب تن کیا. یہ پاجامہ جو پہنا جاتا ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہنا. اچھا, پاجامہ تو حضرت ابراہیم سے ثابت ہے, لیکن شلوار یہ کس نبی سے ثابت ہے؟ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں بدعت ہے, حرام ہے, شلواریں اتارو پھر اپنی, بدعت ہے, حرام ہے, یہ تو کسی نبی نے بھی شلوار استعمال نہیں کی, لیکن سب کے سب لوگ پہنتے ہیں نا شلوار. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پائجامہ پہنا, سلا ہوا پائجامہ پہنا. حضور علیہ السلام نے پائجامہ پہنا یا نہیں, اس پر ایک گفتگو ہے, لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ حضور علیہ السلام نے ایک بازار سے پائجامہ خریدا. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا, جب خریدا تو جب پسند تھا تو تبھی تو خریدا نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو پاجامہ یہ بہت پسند ہے, تو پہنا کریں, اس نیت سے پہنا کریں کہ ہمارے نبی کو پسند تھا, اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت مبارکہ. اللہ اکبر, بالوں پر مہندی لگائی سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام, ممبر سب سے پہلے بنوایا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام, اس پر کھڑے ہو کے سب سے پہلے اگر خطبہ دیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام, اور دوران خطبہ آپ جانتے بہت سے علماء عصا لیتے ہیں, عصا لیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, سب سے پہلے جہاد کیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. کہ بعض لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کو اغوا کر کے لے گئے تھے, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جہاد کیا اور اپنے بھتیجے کو چھڑایا. اللہ اکبر, یہ شان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. اور سب سے پہلے سریت کا استعمال, جیسا کہ میں نے کہا شوروا بنایا جائے, اس میں روٹی کے ٹکڑے کر کے ڈال دیے جائیں اور اس کو کھایا جائے بھگانے کے بعد, تو اس کا سب سے پہلے استعمال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا.
آئیے تھوڑا سا وقت میں آپ کا لیتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو امتحانات لیے گئے ان میں یہ امتحانات ایک ایسے امتحانات ہے اللہ اکبر کے جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم دنگ ہوتے چلے جاتے ہیں. اور گویا اب یہ ہماری اسلامی تاریخ یہ قربانیوں کی ایک تاریخ شروع ہوتی ہے, نہ ختم ہونے والی تاریخ شروع ہوتی ہے. یہ یہاں ہم دیکھیں, ہم ذوالحجہ سے نکلیں گے تو محرم آ جائے گا, یکم محرم کو ہم دیکھیں گے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت ہے, ہم آگے بڑھتے ہیں تو امام علی مقام کی شہادت ہے, اس کے بعد یہ پورا واقعہ کربلا اور امام علی مقام کے رفقائے کار کی شہادت ہے. تو شہادتوں کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جو ہے پھر اسلامی تاریخ کا شروع ہوتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی بابل کے اندر, نمرود مردود کے عہد سلطنت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے کہتے ہیں کہ نمرود نے ایک خواب دیکھا, آسمان سے ایک نور اترا اور پھر اس کی روشنی پھیلی تو پھیلتی چلی گئی. اب بڑا پریشان ہوا, آدھی رات ہی کو نیند سے بیدار ہونے کے بعد نمرود نے کاہنوں کو نجومیوں کو تعبیر رویا یعنی خواب کی تعبیر بتانے والے ماہرین کو سب کو بلا لیا. سب نے کہا کیا ہوا بادشاہ سلامت, آپ کو اتنی پریشانی؟ اب نمرود تو ماذا اللہ ثم ماذا اللہ, یہ تو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا, اپنی شکل کے بت بنا لیے تھے اس نے, دور دراز مقامات پر ان بتوں کو نصب کر دیا تھا کیونکہ اس کی حکومت پوری سلطنت پر تھی, پوری زمین پر تھی. مسلمان بادشاہوں میں دو بادشاہ ایسے گزرے کہ جن کی سلطنت پوری زمین پر, ایک حضرت سکندر ذوالقرنین, ایک حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام. اور کافر بادشاہوں میں یہ بخت نصر اور یہ نمرود بن کنان, اس کی حکومت پوری زمین پر. اب ہر جگہ تو جا نہیں سکتا تو اس نے بت بھجوائے اور لوگوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ میں تمہارا خدا ہوں, اب میں تو یہاں پر نہیں آ سکتا تو تم ان بتوں کی پرستی شروع کر دو, یعنی میری پرستی شروع کر دو. اب یہ معاملہ ہو رہا تھا اور ادھر اس نے یہ خواب دیکھا, سارے لوگوں کو بلایا, میں نے یہ خواب دیکھا اور پہلے کبھی میں نے یہ خواب نہیں دیکھا. یہ بات ذہن میں رکھے کہ نمرود کو اللہ نے جو عمر دی وہ 800 سال, 400 سال کا یہ اینڈ ہے, یہ بڑے 300 سال سے زیادہ کا, 350 سال سے زیادہ کا عرصہ اس کا گزر رہا ہے, اب یہ 400 سال پورے ہونے کو ہیں. اب یہ خواب دیکھتا ہے, آسمان سے نور اترا, روشنی پھیل گئی, سب کو بلا دیا, بتاؤ اس خواب کی تعبیر کیا ہے. سب سر جوڑ کے بیٹھے, کہنے لگے بادشاہ وقت سچ بولے. ہاں بولو. اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ ان قریب آپ کی سلطنت میں ایک بچہ پیدا ہوگا, ہونے والا ہے, بس جب وہ بچہ دنیا میں آ گیا سمجھو تمہارا سارا تکبر خاک میں مل جائے گا, یہ جتنی عیش و عشرت ہے یہ سب ملیا میٹ ہو جائے. نمرود کہنے لگا اگر میں اس بچے کو پیدا نہ ہونے دوں تو؟ اب وہ سب کے سب حیران, کیسے روک لو گے؟ کہا پابندی لگا دے, کوئی مرد اپنی بیوی کے قریب نہ جائے, محکمہ قائم کر دو, پوری اسٹیٹ کو لگا دو, پوری انتظامی مشینری لگا دو, خفیہ ساری ایجنسیز کو لگا دو کہ جتنی حاملہ عورتیں ہیں سب پہ نظر رکھو. بچے سے خطرہ ہے نا, ہم کو بچی سے تو نہیں ہے, بچوں کو مارو, بچیوں کو چھوڑو. چنانچہ نمرود کے اس کام پر, اس پلاننگ پہ عمل ہوا. اور صرف حضرت ابراہیم اس دنیا میں نہ آئے, نمرود نے, مفسرین نے, اہل علم نے, بعض لوگوں نے اس کو لکھا کہ نمرود نے 90,000 بچوں کو قتل کیا, 90,000 بچے مار دیے گئے. لیکن تقدیرات الہیہ کو کون ٹال سکتا؟ جب اللہ تعالی فرمائے کن ہو جا فیکون تو وہ کام ہو جاتا ہے.
اتنے بڑے انتظام کے باوجود حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی والدہ محترمہ کے شکم اقدس میں تشریف لے آئے. کاہنوں نے خبر دے دی بادشاہ کہ اس بچے کو روکنے کے لیے تم نے اتنے بچے مار دیے. وہ بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں آ گیا. کہ پیدا تو ہماری سلطنت میں ہوگا نا, ہم بھی دیکھتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد نے اپنے وصال سے پہلے کہتے ہیں کہ ایک تہخانہ بنایا تھا اور اس کی اطلاع صرف اپنی اہلیہ کو دی تھی کہ کبھی اگر مشکل پیش آ جائے اور تم نے جان بچانی ہو اس تہخانے میں چلے جانا. اور پھر ان کا انتقال ہوا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ محترمہ جب سمجھ گئی کہ اب میرے بچے کی پیدائش کا وقت ہو چلا ہے تو آپ اس تہخانے میں آ گئی, پتھر سے اس کا منہ بند کر دیا, آ گئی اور یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. اب دیکھیں ہمارے اور آپ کے یہاں بھی بچے پیدا ہوئے, ہم بچوں سے محبت کرتے ہیں, چومتے ہیں, پیار کرتے ہیں, لیکن ذرا سوچو حضرت ابراہیم کی خوبصورتی کا کیا عالم ہوگا. ایک تو یہ کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور دوسرا یہ کہ ان کی پیشانی میں نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رکھا ہوا ہے. والدہ محترمہ بہت خوش ہوئی, اپنے سینے سے لگایا اور پھر پریشان بھی ہو گئی کہ مجھے یہاں سے تو جانا پڑے گا اور بچے کو اسی تہخانے میں اکیلے چھوڑنا پڑے گا اور میں نہیں جاؤں گی تو تنا شروع ہو جائے گا. تو والدہ محترمہ نے حضرت ابراہیم کو وہیں تہخانے میں رکھا, خود اکیلی نکلی, غار کا منہ بند کیا, آ گئی. عمر کم تھی, پتہ نہیں چلتا تھا کہ وہ حامل ہے یا نہیں, اس لیے کسی کو پتہ نہیں چلا. یہ سب غیب سے انتظامات ہوتے ہیں. اب دوسرے دن جب آئیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس تہخانے میں, رونے کی بالکل آواز نہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے لیٹے ہوئے اپنے بچے کو اٹھایا, اپنے سینے سے لگایا, دیکھا حضرت ابراہیم کی طرف. صوفیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم اس انگلی کو چوس رہے تھے, اس انگلی کو چوس رہے تھے, کبھی اس کو کبھی اس کو. ماں ماں ہوتی ہے, میں بے حیرت کہ بچے عموماً انگوٹھوں کو چوستے ہیں. آپ دیکھیں انگوٹھا چوسنے کی عادت, وہ ابھی تک میں دیکھتا ہوں کئی لوگ بڑے ہو گئے مگر جیسے ہی موقع ملے وہ لگے رہیں گے ساتھ چھپ کر کے. سارے ماں باپ پریشان ہوتے, شاہ صاحب کوئی ایسا تعویذ تو دے دے, اتنا بڑا گھوڑا ہو گیا اور ابھی تک انگوٹھی چوستا ہے, چوسنے میں مصروف رہتا ہے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام انگلی کو چوس رہے, ماں ماں ہوتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کو گود میں لیا, دیکھا چوس کیوں رہے, آخر کوئی وجہ تو ہوگی. اس انگلی کو دبایا, حیران ہو گئی, اس میں سے تو دودھ نکل رہا ہے. صوفیہ فرماتے ہیں اس کو دبایا تو حیران ہو گئی, اس میں سے تو شہد نکلتا, اس کو دبایا تو حیران ہو گئی, اس میں سے تو میٹھا پانی نکل رہا. حضرت ابراہیم ایک مہینے میں اتنا بڑے ہوئے جتنا ہمارا بچہ ایک سال میں بڑا ہوتا ہے. یہ اللہ کی حکمت ہے, اللہ نے کام لینا ہے حضرت ابراہیم سے, اللہ کے نبی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک وقت آیا, پھر تہخانے سے باہر آیا تو آپ کا چچا جو تھا نا آزر, یہ بت بناتا تھا. یہ کہنے لگا میرے بھتیجے ابراہیم, ابھی تمہارے پاس کاروبار تو کوئی ہے, ایسا کرو یہ بتوں کو بیچو, میں جو بت بناتا ہوں یہ بڑے قیمتی فروخت ہوتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام تیار ہو گئے. اب یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تبلیغ کا انداز تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا کرتے, آزر کے بتوں کو گلے میں رسی باندھتے, پاؤں میں رسی باندھتے, گلی میں گھسیٹتے ہوئے لے جاتے, خرید خریدو اپنے بتا خریدو. اور کبھی پیاس لگتی نہر کے پاس جب بیٹھتے پانی پینے لگتے, ان کے گردن پکڑ کے ڈبو دیتے, پی لو پی لو. لوگ سمجھتے بچے شاید ابراہیم اس وجہ سے ایسا کر رہے. جب آتے تو آزر کہتا ابراہیم کیا بات ہے, یہ بت فروخت نہیں ہوئے. کہا میرے چچا ان بتوں کو کون خریدے گا, یہ تو چل بھی نہیں سکتے, یہ تو پھر بھی نہیں سکتے, یہ تو اپنے اوپر سے مکھی بھی نہیں اڑا سکتے. کہا بھتیجے ہمارے یہاں تو وہی چیز زیادہ بکتی ہے جس کی تعریف کی جائے, لگتا یہ کہ تم تعریف نہیں کرتے. چچا کیا میں ان کی تعریف کروں, ان جھوٹوں کی تعریف کروں. تو ایک دن آزر کہنے لگا ٹھیک ہے ابراہیم, یہ میں نے جتنے بت کھڑے کیے نا 100 200, اگر یہ بت کہہ دے
تمہارے اللہ کی وحدانیت کی گواہی دے دے، تمہاری نبوت و رسالت کی گواہی دے دے، میں تم پر ایمان لے آؤں گا۔ کہا اچھا ٹھیک ہے، پکی بات؟ کہاں پکی بات۔ کہا بولو بتوں کیا کہتے ہو؟ بت کہنے لگے سارے لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ وہ آزر کی قسمت میں ایمان تھا ہی نہیں، کہنے لگا ابراہیم او ہو، اب تب تیرا جادو ہمارے خداؤں پہ بھی ہونے لگ گیا، اب تو یہ بد بھی کہنے لگتے لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ اللہ اکبر، اب ہوتا کیا؟ اس قوم کا ایک طریقہ تھا، وہ سال میں ایک دن ان کا عید کا آتا، اور وہ کیا کرتے؟ رات بھر اچھے کھانے پکاتے، صبح ہوتی تو وہ کھانے، بڑا سا ان کا بت گدا مندر اس میں داخل ہوتے، اور کھانے اپنے خداؤں کے سامنے رکھتے، یہ عیاشی کرنے جاتے، زنا کرنے کے بعد، شراب پینے کے بعد، عیاشی کرنے کے بعد واپس آتے، اور ان کھانوں کو بطور تبرک کے کھاتے۔ اب وہ وقت آ گیا جس کا انتظار حضرت ابراہیم کو بھی تھا۔ اب لوگوں نے کہا، سب جا رہے تھے، کہنے لگے ابراہیم چلو تو صحیح ہمارے ساتھ، دیکھو نا ہمارے مذہب کے اندر کتنی سہولت ہے، کتنی عیاشیاں ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ستاروں کی طرف دیکھا۔ اچھا وہ دور ایسا تھا، لوگ ستاروں کے علم پر بڑا یقین رکھتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا، فرمائے انی سقیم، میں بیمار ہونے والا ہوں۔ اب میں کبھی گفتگو کروں گا تفصیل کے ساتھ تو آپ کو بتاؤں گا، بعض بے وقوفوں نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ بولا۔ دیکھو یہاں پر حضرت ابراہیم نے جھوٹ بولا، میں بیمار ہونے والا ہوں، حالانکہ آپ تو ٹھیک تھے۔ وہ جب بتوں کو توڑ دیا تو کس لوگوں نے پوچھا یہ کام کس کا ہے؟ کہنے لگے یہ کام تو بڑے نے کیا ہوگا، حالانکہ کام تو آپ نے خود کیا، جھوٹ بولا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مصر میں داخل ہوئے، اور مصر کا بادشاہ عیاش تھا، مصر کے بادشاہ نے جب ابراہیم کی اہلیہ سے متعلق پوچھا یہ تمہاری کون ہے، ابراہیم نے کہا میری بہن ہے، جھوٹ بولا، وہ تو بیوی تھی۔ الو کے پٹھو، تم کو شرم نہیں آتی؟ نبی کی طرف جھوٹ کی نسبت نبی کی طرف کر رہے ہو؟ تم نے دین پڑھا کب؟ تم بے وقوفوں نے کتابیں کھولی کب ہے؟ ارے حضرت ابراہیم نے تو سچ کہا، پیارے آقا فرماتے سننے والوں نے انہیں جھوٹ سمجھا، حضرت ابراہیم نے تو سچ کہا۔ مجھے بتاؤ انسان زندگی میں بیمار ہوتا ہے یا نہیں؟ حضرت ابراہیم نے مانا لیا دور والا، میں تو بیمار ہونے والا، وہ سمجھے کہ ابھی بیمار ہونے والے۔ اچھا مجھے بتاؤ بت بڑا ہوتا ہے یا انسان بڑا ہوتا ہے؟ حضرت ابراہیم نے کہا یہ کام تو بڑے کا ہے، تم سمجھ گئے بت مراد ہے، اس سے مراد خود حضرت ابراہیم کی ذات بھی ہو سکتی ہے۔ اور مجھے بتاؤ مسلمان، مسلمان میاں بیوی کیا یہ دینی رشتے سے بہن بھائی نہیں ہے؟ حضرت ابراہیم نے کہا کہ یہ میری بہن ہے، یعنی میری دینی بہن ہے، اور تم بے وقوف سمجھے سگی بہن ہے۔ تو یہ دین کا معاملہ آسان تھوڑی، ہر کوئی تھوڑی، بس آپ کتاب لو اور پڑھنا شروع ہو جاؤ، ہم تو مبلغ ہو گئے، ہم تو بہت عالم دین ہو گئے، بڑے بڑے۔ بابا یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے دین کو سمجھنا، حدیث کے الفاظ کو سمجھنا، پھر اس کو بیان کرنا۔ اللہ اکبر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا انی سقیم، میں بیمار ہونے والا۔ اچھا اچھا، اب یہ بیماری سے ڈرتے تھے سارے کے سارے، جب جانے لگے نا آخری میں کچھ بڈھے ٹھڈے رہ گئے، چلو ابراہیم دیکھو تو کیا مزے۔ فرمایا تم جاؤ، تم جاؤ، جب واپس آؤ گے نا تو دیکھنا میں تمہارے خداؤں کا کیا حال کروں، جاؤ۔ اب یہ سارے لوگ چلے گئے، جب سب خالی ہو گیا، اب موقع اچھا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اٹھایا بڑا سا ہتھوڑا اور بت گدے میں داخل ہو گئے۔ حضرت ابراہیم بھی میں نے حیرت کہ جتنے ان کے مسائل اتنے خدا، روٹی دینے والا خدا الگ، چاول دینے والا خدا الگ، بیٹا دینے والا خدا الگ، بیٹی دینے والا خدا الگ۔ حضرت ابراہیم نے دیکھا ایک بڑا سا بت ہے وہ سامنے، بہت بڑا بت۔ اچھا میں نے دنیا میں دیکھا، یہ ڈرامے کیا کرتے ہیں، بت آپ کو ایسا لگے گا ہوا میں معلق ہے۔ اب ایک عام آدمی دیکھے تو دنگ ہو جائے، شاہ صاحب یہ تو ہوا میں کیسے کھڑا ہوا؟ انہوں نے چاروں طرف میگنیٹ کی دیواریں بنائی ہوئی ہیں، اب میگنیٹ ادھر سے کھینچ رہا ہے، ادھر سے کھینچ رہا ہے، وہ ادھر، وہ ہوا میں معلق ہو گئے، بے وقوف بناتے قوم کو۔ اچھا اب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہتھوڑا لیا، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے
خداؤں کی پٹائی ان کے کرنا شروع کر دی، کسی کی ٹانگ اڑا دی، کسی کی گردن اڑا دی، کسی کا ہاتھ اڑا دیا۔ انشاءاللہ تعالی میں ہندوستان کے ہندوؤں سے کہتا ہوں، یہ جو تم کر رہے ہو نا تماشے مسلمانوں کے ساتھ، یہ جو مسلمانوں کی داڑیاں کھینچ رہے ہو، تو یہ جو مسلمان میری ماؤں بہنوں کے سروں سے تم دوپٹے کھینچ رہے ہو، تم برقعے کھینچ رہے ہو، مسلمانوں پہ تم تھوک رہے ہو، یہ مسلمانوں کی مسجد کے سامنے ڈھول بجا کے تم گزر رہے ہو اور مسجد کے منبروں پہ تم مورتیاں رکھ رہے ہو، انشاءاللہ تعالی وقت آنے والا ہے ہم بھی حضرت ابراہیم کی سنت کو ادا کریں گے، انشاءاللہ تعالی نہ تمہارے خداؤں کو چھوڑیں گے اور انشاءاللہ تعالی نہ تمہیں چھوڑیں گے۔ وہ جو برما کے اندر تم نے حال کیا ہوا ہے، یہ جو معاملات چل رہے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی تم دیکھو گے ہم پاکستانی تمہارا کیا حال کر کے رکھیں گے، ہم یا رسول اللہ کہنے والے تمہارا حال کیا کر کے رکھیں گے، ہم تو ابھی موقع کی تلاش میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تم سوچو تو صحیح، تم گائے کو گاؤ ماتا کہتے ہو نا، اور جس کے ماتا کو جس کے خدا کو ہم کاٹ کے کھا جائیں وہ کل ہم کھائیں گے، تو جن کے خدا کو ہم کاٹ کے کھا جائیں تو بندوں کا کیا حال کریں گے، تمہیں تو اسی سے اندازہ لگا لینا چاہیے تو ہم کیا حال کریں گے۔ اس لیے کہتا ہوں میں، یہ فیس بک پر یہ گائے آپ جتنی کاٹیں اس کی ویڈیو ڈالیں تاکہ ان ہندوؤں کو مرچے لگے کہ پاکستان میں ان کے خداؤں کو کاٹا جا رہا ہے، ہم جو حال کریں گے تمہارا وہ بھی کیا کر کے رکھیں گے۔ گائے کو تو گاؤ ماتا کہتے ہو، بیل کو اپنا باپ کیوں نہیں کہتے تم لوگ؟ مسلمانوں پہ ظلم و ستم، مسلمانوں کی داڑیاں دیکھ رہے ہیں نا سوشل میڈیا پر، اور میں تو یہ معاملہ بھی دیکھ رہا ہوں جو برما کے اندر ہو رہا، جس طریقے کا ظلم و ستم ہو رہا، اللہ اکبر۔ تو اس پر ایک مؤثر آواز انشاءاللہ تبارک و تعالی پلاننگ کروں گا میں عید کے بعد کہ اس پر ایک مؤثر آواز بلند ہو سکے اور جماعت اہل سنت پاکستان ایک بھرپور احتجاج اس حوالے سے ریکارڈ کرا سکے۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اب وقت آنے والا ہے ہندوؤں کہ ہم بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو ادا کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا اور پھر کیا کیا، سارے بت توڑنے کے بعد یہ جو ہتھوڑا تھا نا یہ بڑے بت کے کندھے پہ ٹنگا دیا، اس کو نہیں توڑا، آ گئے۔ اب قوم آئی عید منا کر، چلو تبرکات کھاتے ہیں، اب جب بت گدے میں داخل ہوئے تو سارے بت تبرک بن چکے، سب کا ملیہ مٹ ہو چکا، کہنے لگے یہ کام کس نے کیا، ہمارے خداؤں کی پٹائی کس نے کی، یہ معاملہ کس نے کیا۔ جو آخری میں بوڑھے رہ گئے تھے نا کہنے لگے وہ آزر کا بھتیجا ہے نا ابراہیم، جب ہم جا رہے تھے نا تو اس نے کہا تھا تم جا تو رہے ہو جب واپس آؤ گے نا دیکھو میں کیا حال کر کے رکھوں گا، یہ کام تو اس کا ہے۔ اب یہ بات نمرود تک بھی پہنچ گئی، وہ بھی آ گیا اور یہ سارا معاملہ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا۔ نمرود نے کہا بلاؤ آزر کے بھتیجے ابراہیم کو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے، اللہ اکبر، کمال، خدا کی قسم اللہ کے نبیوں کی طاقت ہوتی ہے، ہمت ہوتی ہے، ساری سلطنت ایک طرف، بادشاہ ایک طرف، وہ جو کہ اپنے خدا کہتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے، دربار کا طریقہ یہ تھا کہ جو بھی آتا سجدہ کرتا، حضرت ابراہیم نے تو سجدہ نہیں کیا، آگا نمرود کہنے لگا ابراہیم بتاؤ یہ کام کس نے کیا۔ حضرت ابراہیم نے بڑے بت کی طرف دیکھ کے کہا مجھے تو کام اس کا لگتا ہو گیا، تم سب بندے چلے گئے نا آپس میں خداؤں کا جھگڑا ہو گیا ہو، سب لڑ پڑے کہ میں اتنا بڑا بت ہو کے اس نے سوچا ہوگا میں دال چاول کھاؤں، تم قورمہ کھاؤ، تم بریانی کھاؤ، تو گائی لگا دی اس نے، وہ دیکھو بے گھر کا کتنا کھڑا ہوا، دیکھیں گے تم اس کو، کندھا نہیں دیکھ رہے اس کے کندھے پر ہتھوڑا، یہ کام تو اس کا لگتا ہے۔ اب سارے اس طرف دیکھے، اب ہنسے تو حسینہ نکلے، ابراہیم کی طرف دیکھے، کہنے لگے ابراہیم تم تو جانتے ہو یہ تو چل بھی نہیں سکتے، یہ تو پھر بھی نہیں سکتے، یہ تو اپنے مارنے والے کا نام بھی نہیں بتا سکتے، وہ یہی تو کہلوانا چاہتے تھے ابراہیم سارے لوگوں کے سامنے۔ فرمایا تو لعنت ہے تم پر، ایسوں کو خدا مانتے جو پٹائی کرنے والے کا نام بھی نہیں بتا سکتے۔ اب سب حقہ بکا ابراہیم کی طرف دیکھ رہے، ابراہیم کیا بات کرنے لگے، نمرود آیا اپنی بات کی طرف، کہنے لگا ابراہیم اچھا یہ بتاؤ تم نے مجھے سجدہ کیوں نہیں کیا، جتنے آئے سب نے سجدہ کیا، تم نے کیوں نہیں کیا،
کمال ہمت، اللہ ابراہیم کے نالین کے صدقے ویسی ہمت ہم نے پیدا کی، ظالم کے سامنے کلمہ حق بلند کرنا اللہ اکبر، یہ بڑے ہمت کا کام ہوتا ہے۔ فرمانے لگے میں تو اپنے رب کو سجدہ کرتا ہوں۔ اچھا تمہارا رب؟ فرمایا ہاں میرا رب وہ ہے جو مارتا اور جلاتا ہے۔ اس نے کہا یہ کام تو میں بھی کر سکتا، جس کو پھانسی کی سزا دی جا چکی تھی اسے چھوڑ دیا، وہ راستے میں غریب جا رہا تھا پکڑ کے ٹنگا دیا، یہ لو مارتا اور جلاتا میں بھی ہوں۔ حضرت ابراہیم سمجھ گئے تم بے وقوف آدمی، یہ سمجھ ہی نہیں سکا، مارنے سے مراد ہے روح کا نکالنا اور زندہ کرنے سے مراد ہے روح کا ڈالنا۔ حضرت ابراہیم سمجھ گئے کہ اس کی یہ بات ان لوگوں کو دھوکہ دے سکتی ہے۔ فرمانے لگے سنو، میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، مغرب میں غروب کرتا، اب اگر تم دعویٰ کرتے ہو مغرب سے نکال دو۔ اب خاموش ہو گیا، قرآن نے اسے کہا بھی فبوہیت الذی کفر، اس کے ہوش اڑ گئے۔ اب سب پریشان ہو، سب آپس میں مل کے کہنے لگے اپنے خداؤں کی مدد کرو۔ کہا کیسے مدد کرے؟ کہا ابراہیم کو جلا دو۔ ایک شخص جس کا نام حدیر تھا اس نے یہ مشورہ دیا، ابراہیم کو آنکھ میں جلا دو۔ مفسرین فرماتے ہیں اللہ نے اس کو زمین میں دسا دیا اور عذاب اس کا یہ ہے قیامت تک دستا رہے گا، یہ عذاب ہے اس کا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالا، پاؤں میں بیڑیاں ڈالا، حضرت ابراہیم کو قید کر دیا گیا۔ یہ حضرت اس کے سامنے ہم سچ بولے اور اگر کوئی غلط کام ہے تو اس غلط کام کی مذمت کریں۔ اور اب جو معاملات دنیا بھر میں ہو رہے ہیں، یہ جو برما کے حالات میں نے آپ کو بتایا، اگر یہ واقعی ایسے ہی ہے جیسا ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے نا آج کل تو ایڈیٹنگ بھی ہوتی ہے، کوئی مووی کا سین